ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح اس رکوع میں اس کے جو آفٹر افیکٹس تھے اور اس کے بعد کے جو حالات تھے ان پہ گفتگو کی جا رہی ہے. سب سے پہلے جو آیات آئی ہیں یہ آئی ہیں غزوہ حمراء الاسد کے متعلق. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد سے واپس پہنچے, مسلمان شدید غم کے حالت میں تھے, نقصان ہو چکا تھا, 70 شہید ہو چکے تھے, کفار مکہ کی طرف سے شدید امکان اس بات کا ہوا, خدشہ یہ ہوا کہ کہیں وہ واپس لوٹ کے مدینہ پر حملہ نہ کر دیں. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری طور پر فیصلہ کیا کہ ان کا ہمیں پیچھا کرنا چاہیے تاکہ وہ واپس لوٹ کے حملہ نہ کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکمت عملی کے تحت مسلمانوں کی جماعت کو اکٹھا کیا اور اس پہ جن لوگوں نے لبیک کہا, اس زخمی صورتحال میں جبکہ 70 افراد شہید مدینہ میں ان کی لاشیں پڑی تھیں, ان کی کفن اور دفن کا انتظام کیا جا رہا تھا, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو چکے تھے, ان حالات میں پھر جن لوگوں نے لبیک کہا اس کے متعلق یہاں گفتگو ہو رہی ہے. الذین استجابوا للہ ورسول, جن لوگوں نے اللہ اور رسول کی پکار پر لبیک کہا, من بعد ما اصابہم القرح, جبکہ وہ شدید زخم کھائے ہوئے تھے, انتہائی پریشانی کے عالم میں تھے. للذین احسنوا منہم, ان میں سے جو لوگ یقیناً نیکوکار ہیں, واتقوا اور پرہیزگار ہیں, اجر عظیم, ان کے لیے تو بہت بڑا اجر. اسی موقع پر ابو سفیان ایک چیلنج دے کر کے گئے تھے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگلے سال ہمارا اور تمہارا مقابلہ ہوگا پھر بدر کے مقام پر, ہم تمہارے مقابلے کے لیے آئیں گے. اور جس طرح دشمن چیلنج کیا کرتا ہے کہ آؤ ہمارے مقابلے پر, پھر دیکھیں گے تمہاری قوت اور تمہاری طاقت, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیلنج کو قبول کیا اور اگلے سال سن 4 ہجری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً آپ نے اعلان فرمایا پہلے کہ کون ہے جو اس مہم میں ہمارے ساتھ حصہ لے گا. پہلے تو صورتحال کچھ تھوڑی سی اس طرح کی تھی کہ لوگ شاید گھبرا رہے ہیں, کیونکہ ابو سفیان نہیں چاہ رہے تھے کہ مقابلے پہ جایا جائے, لیکن انہوں نے ایک حکمت عملی اختیار کی کہ پہلے سے ایک پروپیگنڈا جو ہے پھیلانا شروع کیا, افواہیں پھیلانا شروع کیں کہ قریش مکہ بہت بڑے لشکر کے ساتھ اور بڑی تیاری کے ساتھ حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں, مقابلہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں, اور انہوں نے ایسا لشکر تیار کیا ہے کہ عرب میں سے کوئی بھی اس کا مقابلہ شاید نہ کر سکے. یہ وہ شے تھی جس نے, جب ظاہر ہے کہ اس قسم کی افواہیں پھیلتی ہیں تو کچھ نہ کچھ اس کے اثرات وقوع پذیر ہوتے ہیں, انسان آخر اس کی ایک نفسیات ہے, ایک ذہن ہے, اس کے مطابق وہ اپنے کچھ نہ کچھ اس کا اوپینین جو ہے وہ بنتی چلی جاتی ہے. تو ان حالات میں کچھ لوگ پریشان تھے کہ نہ جانے کتنا بڑا لشکر آ رہا ہے, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وعدے کے مطابق کہ ہم اس مقابلے پہ ضرور جائیں گے آپ نے اعلان کیا, لیکن بہت سے لوگ کترا رہے تھے. پھر آپ نے نکل کے سر عام کھڑے ہو کر کے اعلان کیا کہ کوئی جائے نہ جائے میں اکیلا ان کا مقابلہ کرنے کے لیے جاؤں گا. اس پر جو ہے صحابہ نے لبیک کہا اور تقریباً 1500 افراد تیار ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے. چنانچہ آپ بدر کے میدان میں پہنچے اور انتظار کیا قریش مکہ کا. ادھر ابو سفیان 2000 افراد کو لے کر کے نکلے, لیکن دو منزلیں طے کرنے کے بعد ان کے دل جو تھے وہ ڈگمگا گئے, حوصلے پست ہو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں سمجھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کا رعب ان کے دل میں ایسے بٹھایا کہ وہ کہنے لگے کہ اس سال تو مقابلہ کرنا, جنگ پہ جانا کوئی مناسب نہیں لگتا, تو ہمیں واپس لوٹ جانا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 15 دن یا بعض روایات کے مطابق 8 سے 10 دن وہاں مقیم رہے, انتظار کیا. اس دوران میں ایک تجارتی قافلہ وہاں سے گزرا جس سے خوب تجارت کر کے مسلمانوں نے مالی فائدہ بھی اٹھایا, اور اس کے بعد بغیر کسی نقصان کے, بغیر کسی جنگ کے, جب پتہ چلا کہ ابو سفیان اپنے لشکر کے ساتھ واپس لوٹ گئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مدینہ واپس آ گئے.
اب اس کا اسے تاریخ میں جو ہے غزوہ بدر ثانی بھی کہا جاتا ہے، اور غزوہ بدر جو ہے وہ ثانی بھی کہا جاتا ہے، ثانی ہی کہا جاتا ہے. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا، اور وہ لوگ جن سے لوگوں نے کہا تھا کہ تمہارے خلاف بہت بڑی فوجیں جمع ہو چکی ہیں ان سے ڈرو، تو ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا. جب انہوں نے سنا کہ بہت لوگ مقابلے پر آ رہے ہیں تو وہ ڈرنے کی بجائے انہوں نے ان کے مقابلے میں گویا کہ ہمت دکھائی، ثبات دکھایا. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے ان کے مقابلے میں اللہ کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے. فانقلبوا بنعمۃ من اللہ وفضل، اس لیے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت سے، اس کے فضل سے بالکل سیف اینڈ ساؤنڈ بحفاظت جو ہے واپس لوٹ آئے. لم یمسسہم سوء، اور انہیں کوئی ضرر بھی نہیں پہنچا. واتبعوا رضوان اللہ، اور انہیں اللہ کی رضا پر چلنے کا شرف بھی حاصل ہو گیا، ایک اجر بھی ان کے اکاؤنٹ میں آ گیا. واللہ ذو فضل عظیم، یقیناً اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے. انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء، دیکھو مسلمانوں تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ دراصل شیطان تھا جو اپنے دوستوں سے تمہیں ڈرا رہا تھا. فلا تخافوہم، لہذا آئندہ تم ان سے نہ ڈرنا، یعنی انسانوں سے مت ڈرنا. وخافونی، مجھ سے ڈرنا، ان کنتم مومنین، اگر تم واقعی مومن. اگر اللہ کا، صرف ایک اللہ کا خوف، خدا ترسی انسان کے اندر ہو تو دنیا کی کوئی طاقت مومن کو ڈرا نہیں سکتی. ایمان کا یہ تقاضا ہے، صرف خوف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات. ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، یہ لوگ جو کفر کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، ان کی سرگرمیاں مسلمانوں تمہیں غمناک نہ کریں، آزردہ نہ کریں. انہم لن یضر اللہ شیئا، یہ اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں گے. یرید اللہ اللہ یجعل لہم حدا فی الآخرہ، اللہ کا ارادہ تو یہ ہے کہ آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہ رہ جائے، یعنی یہ اتنے گناہ پر گناہ کرتے چلے جائیں، اتنا آگے بڑھتے چلے جائیں کہ ان کے لیے پھر بخشش کا کوئی امکان باقی نہ رہے. ولہم عذاب عظیم، ان کے لیے تو سخت بہت بڑا عذاب ہے. ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضر اللہ شیئا، جو لوگ ایمان کو چھوڑ کر کفر کے خریدار بن رہے ہیں وہ یقیناً اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر رہے. ولہم عذاب علیم، یقیناً ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ولا یحسبن الذین کفروا انما نملی لهم خیر لانفسهم، یہ جو ڈھیل ہمیں نے دیتے جا رہے ہیں اس کو یہ کافر اپنے حق میں کوئی بہتری نہ سمجھیں، یعنی ابھی تک جو ان پر شکنجہ زیادہ نہیں کسا جا رہا تو یہ اللہ کی طرف سے گویا کہ ایک موقع دیا جا رہا ہے، لیکن اسے یہ اپنے حق میں کوئی بہتری نہ سمجھیں. انما نملی لہم لیزادو اسما، یہ ڈھیل تو اس لیے دی جا رہی ہے کہ یہ خوب گناہوں کے بوجھ اپنے کندھوں پر سوار کر لیں. ولہم عذاب مہین، تاکہ اس کے پاداش میں پھر یہ اہانت آمیز رسوا کن عذاب سے دوچار. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب، اور اللہ اہل ایمان کو اس حالت میں ہرگز نہیں رہنے دے گا جس میں تم اس وقت موجود ہو. اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر دے. یہ بالخصوص اس کے پس منظر میں منافقین ہیں، اس لیے کہ اب تک معاشرے میں سب گڑمڑ رہ رہے تھے، سب کلمہ پڑھ رہے تھے، منافقین بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں مسجد نبی میں نماز پڑھتے تھے. عبداللہ ابن ابی تو جو ہے وہ سب سے اگلی صف میں آ کر کے کھڑا ہوتا تھا، اور جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبے کے لیے تشریف لانا ہوتا تھا پہلے کھڑا ہو کے خود اعلان کرتا تھا کہ لوگوں اب ہوشیار ہو جاؤ، خبردار ہو جاؤ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں خطاب کرنے والے ہیں. اگرچہ وہ خود کو نمایاں کرنا چاہتا تھا کہ میں بھی کچھ ہوں، مقصد یہ نہیں ہوتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی تکریم ہے اور اس کے لیے اعلان کیا جا رہا ہے، اپنے آپ کو نمایاں کرنا. اس لیے کہ وہ حسرت تھی نا، ایک جو بادشاہ بننے جا رہا تھا لیکن وہ سارا کچھ رہ گیا. تو یہ اس قسم کی صورتحال جو تھی منافقین کی. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، مومنوں کو اللہ اس حالت میں نہیں اب رہنے دے گا جس میں وہ پائے جا رہے ہیں، گویا کہ اب چھانٹ دیا جائے گا کہ کون حقیقی مومن ہے اور قوم منافق ہے. حتی یمیز الخبیث من الطیب، وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یشتبی من رسلہ من یشاء،
یہ اللہ کا طریقہ کار یہاں اصول و بیان کر دیا گیا کہ اللہ کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ غیب پر تمہیں مطلع کر دے، یعنی تمہیں بتا دے کہ فلاں ابن فلاں یہ بھی منافق، یہ بھی منافق، یہ بھی منافق، نہیں، وہ اپنے کردار سے بالکل جو ہے وہ چھٹ کے علیحدہ ہو جائیں گے۔ ہاں البتہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے وہ منتخب کر لیتا ہے، یعنی اسے اپنے غیب پر مطلع کرتا ہے۔ فآمنوا باللہ ورسلہ، چنانچہ تمہیں چاہیے کہ ان یعنی کہ غیب کے جو امور انہیں اگر ان سے ان کی کوئی خبر تمہیں لینی ہے تو تم ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر۔ وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اگر تم ایمان لاؤ گے اور تقویٰ کی روش پر چلو گے تو تمہیں بہت بڑا اجر ملے گا۔ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ، جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے ان کے اور پھر وہ بخل سے کام لیتے ہیں، وہ اس خیال میں نہ رہیں کہ یہ بخیلی ان کے لیے اچھی ہے، بل ہوا شر لہم، یہ حقیقت میں ان کے لیے ایک شر ہے، بری شے ہے۔ یتوقون ما بخلوا به یوم القیامہ، یہ بخل کے ذریعے سے جو مال اکٹھا کیا گیا ہے یہ توق بن کے قیامت کے دن ان کے گلوں میں ڈال دیا جائے گا۔ وللہ میراث السماوات والارض، اور جان لو کہ اس کائنات کی سب میراث کا وارث وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ ہم سب انسان جو اس دنیا میں آتے ہیں اور جاتے ہیں، ہر ایک کو یہ مان ہوتا ہے کہ یہ شے میری ہے، میری ہے، میری ہے، یہ میری کا لفظ جو ہے یہ جان چھوڑتا ہی نہیں، حالانکہ ہمارے والدین تھے، ان کے والدین تھے، ان کے والدین تھے، وہ بھی ایک جائیداد کو میرا میرا کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، وہ کسی اور کو منتقل ہو گئی، وہاں سے وہ میرا میرا کرتا رہا وہ بھی چلا گیا، جس نے بھی کہا یہ میرا ہے دنیا سے گیا وہ کسی اور کا ہو گیا، حتیٰ کہ جب ساری اس کائنات کے لوگ ختم ہو جائیں گے، قیامت آ جائے گی، یہ سارے کا سارا مال تو یہیں ہوگا نا، تو یہ کس کی میراث ہوگا؟ پہلے بھی مالک اللہ ہی تھا، اب بھی مالک اللہ ہے، اور آئندہ بھی مالک اللہ ہی ہے، یہ سب میراث اس کی ہے۔ انسان کے پاس تو یہ بطور امانت ہے، این امانت چند روزہ نزد ماست، مالک ہر شے خدا است، ہر چیز کا مالک تو اللہ ہے، ہمیں تو یہ چند دن کے لیے امانت کے طور پر دی گئی ہے۔ اللہ دیکھتا ہے، جانچتا ہے، پرکھتا ہے کہ یہ اس امانت کو استعمال کس طرح کرتا ہے۔ وللہ میراث السماوات والارض واللہ بما تعملون خبیر، اور جان لو جو کچھ بھی تم عمل کرتے ہو اللہ سے خوب واقف ہے۔ لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، یقیناً اللہ نے ان کا یہ قول سن لیا جنہوں نے کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں۔ غزوات کے ضمن میں، مہمات کے ضمن میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی طرف سے اپیل کی جاتی تھی کہ اللہ کو قرض حسن دو، اور قرآن مجید میں بھی اللہ ڈیمانڈ کرتا تھا کہ جو قرض حسن تم دو گے اللہ دگنا کر کے تمہیں لوٹائے گا، اس پر یہود اس کا استہزاء کرتے تھے، مذاق اڑاتے تھے، لو جی اللہ بھی فقیر ہو گیا اور اب وہ قرض مانگ رہا ہے۔ اس کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک یہ تبصرہ آ گیا کہ اللہ نے ان کی بات سن لی ہے جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ فقیر ہو گیا، اللہ اور ہم غنی ہیں۔ سنکتب ما قالوا، یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں ہم اسے لکھ رہے ہیں۔ وقتلہم الانبیاء بغیر حق، اور ہم یہ بھی لکھ چکے ہیں پہلے جو انہوں نے ناحق انبیاء کو قتل کیا تھا۔ ونقول ذوقوا عذاب الحریق، گویا کہ اب انجام یہ ہوگا کہ جب یعنی کہ فیصلہ ہوگا ان کے اس اعمال نامے کے مطابق تو ان سے کہا جائے گا کہ لو اب عذاب کا مزہ، آگ کا مزہ، جلنے کا مزہ چکھو۔ ذالک بما قدمت ایدیکم وان اللہ لیس بظلام للعبید، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کا نتیجہ ہے اور اللہ اپنے بندوں کے لیے ظالم نہیں ہے، جو تم نے کیا تھا اس کا پھل آج تمہیں دیا جا رہا ہے۔ الذین قالوا ان اللہ عہد الینا اللہ نؤمن لرسول حتی یاتینا بقربان تاکلہ النار، اب یہ آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اللہ نے تو ہمیں ہدایت کر دی ہے کہ اس وقت تک ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں جب تک کہ وہ ہمارے سامنے ایسی قربانی پیش نہ کرے جسے آسمان سے آگ نازل ہو اور جلا کے خاک کر دے۔ پہلے انبیاء اور رسولوں کے زمانے میں ہوتا تھا، ایسے بھی معجزات رونما ہوئے، اور حابیل اور قابیل کے قصے میں یہی معاملہ ہوا تھا کہ دونوں نے قربانی کی اور ایک کی قربانی کو آسمان سے آگ کا شعلہ آیا اور اس نے جلا کے خاک کر دیا، یہ قبولیت کی نشانی تھی۔
لیکن جب انسان نے تہذیب و تمدن اور علم میں جو ہے وہ آگے بڑھا اور ایک منزل تک پہنچ گیا، اب وہ زمانہ نہیں تھا کہ اس قسم کے معجزات رونما ہوتے. لہذا یہود نے بڑا سوچ سمجھ کے یہ ڈیمانڈ کی کہ ہمیں جب تک ایسی نشانی نہ دیے جائے تو ہم سے تو اللہ نے عہد کر رکھا ہے کہ جب تک ایسی کوئی معجزہ نہ دکھائے کوئی شخص تو اسے ہم اللہ کا رسول ماننے کے لیے تیار نہیں، اس پر ایمان نہیں لائیں گے. ان سے کہیے قل قد جاءکم رسل من قبلی، کہ جب تمہارے پاس اس سے پہلے رسول آئے، بالبینات، بہت سی نشانیاں لے کر، وباللذی قلتم، اور ایسی بھی نشانی لے کر جس سے تم ڈیمانڈ کر رہے ہو، جس کا تم مطالبہ کر رہے ہو کہ وہ آسمان سے آگ اترے اور معجزانہ طور پر قربانی کو قبول کر لیا جائے. فلما قتلتموہم، تو پھر تم نے انہیں قتل کیوں کیا؟ لیکن بنی اسرائیل وہ تھی جنہوں نے اپنے بہت سے نبیوں کو قتل کیا تھا. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو کہ واقعی اللہ نے کوئی عہد لے رکھا ہے. فَإِن كَذَّبُوكَ، تو پھر اے نبی اگر آپ کو یہ جھٹلاتے ہیں، فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے بھی رسولوں کی یہ نفی کرتے رہے، انہیں جھٹلاتے رہے، جاؤ بالبینات، جبکہ وہ بہت سی روشن نشانیاں، بہت سے معجزات لے کر آئے تھے، وہ زبری والکتاب المنیر، اور وہ بہت سے صحائف لے کر کے آئے تھے اور روشن کتابیں ہدایت کے ساتھ لے کر کے آئے تھے. کل نفس ذائقۃ الموت، انہیں معلوم ہونا چاہیے ہر زی نفس نے موت کا مزہ چکھنا ہے. تم میں سے کسی نے اس دنیا میں بیٹھے نہیں رہنا، پہلے بھی آئے اور چلے گئے اور اب بھی جو تم آئے ہو تم نے ایک دن جانا ہے. سوچ لو، وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، پھر تمہارے ایک ایک عمل کا پورا پورا اجر تمہیں واپس لوٹایا جائے گا. جو بھی کرتوت انسان نے اس دنیا میں کی ہے اس کا پورے کا پورا رزلٹ واپس اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا کہ اس کا نتیجہ یہ ہے. برائی کی ہے تو برے نتیجے کے لیے تیار رہو، نیکی کی ہے تو اجر کے لیے تمہارے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دامن وسیع ہے رحمت کا، پھر تم اس کے رحمت کے سائے میں ہوگے. فمن زحزح عن النار، پس اس دن جو بچا لیا گیا آگ کے عذاب سے، وادخل الجنہ، اور داخل کر دیا جنت، گیا جنت میں، فقد فاز، وہ ہوگا حقیقی طور پر کامیاب. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، رہ گئی دنیا کا معاملہ تو یہ ایک دھوکے اور فریب کے سوا کوئی حقیقت نہیں ہے. آج ذرا سوچیے ہم میں سے کتنے ہیں جو اس حقیقت کو اپنی زندگی میں واقعتاً جو ہے وہ رائج کرنے کے لیے تیار ہیں، سمجھنے کے لیے تیار ہیں. ہم روزانہ اپنے سامنے جنازے اٹھتے دیکھتے ہیں، اپنوں کے جنازے بھی اٹھاتے ہیں، اپنے ہاتھ سے قبروں میں لٹا کر مٹی ڈال کر کے آ جاتے ہیں. لیکن ایک بڑی عجیب کیفیت ہے انسان کی، وہ پھر بھی یہ سمجھتا ہے کہ شاید میں نے ہمیشہ ہی رہنا ہے. اور اس کا ثبوت کیا ہے کہ ہم آ کے پھر وہ دنیا ہی سمیٹنے کے کاموں میں لگ جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ یہ گیا ہے اور اب میری باری ہے. آگے آگے گئے لوگ اور پھر ہماری باری بھی، ایک دن ہم نے بھی اسی طرح چلے جانا ہے. لیکن پھر بھی دوڑ بھاگ، محنت، کوشش، دن رات انسان لگا رہتا ہے دنیا اکٹھی کرنے میں کہ یہ بھی آ جائے، یہ بھی آ جائے، اور ایسے محسوس ہوتا ہے کہ شاید سب چلے جائیں گے، میں نے نہیں جانا. اس لیے اگر یہ احساس پیدا ہو جائے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، کہ یہ دنیا تو محض ایک ظاہر فریب کی شے ہے، ایک برتنے کی شے ہے. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں جیسے ڈسپوزیبل آئٹمز ہوتے ہیں، جب تک آپ اسے استعمال نہیں کرتے اس کی کچھ قیمت ہوتی ہے اور اسے سنبھال کے رکھتے ہیں. مثال کے طور پر ایک سرنج خریدی گئی انجیکشن لگانے کے لیے، جب تک وہ انجیکشن نہیں لگا آپ اسے سنبھال کے الماری میں رکھتے ہیں، اور جیسے ہی وہ انجیکشن لگ جاتا ہے فوراً ہی اس کی جو ہے وہ سوئی توڑ دی جاتی ہے اور اسے اٹھا کے ڈسٹ بن میں پھینک دیا جاتا ہے، اب اس کی کوئی ویلیو نہیں. یہ دنیا کی بھی حقیقت یہی ہے، یہ ایک برتنے کی شے ہے، یہ ایک ڈسپوزیبل آئٹم ہے. اسے سنبھال کے اور اس کے لیے اپنی آخرت کو برباد کر لینا یہ بہت بڑے نقصان کی اور ٹوٹے کی بات ہے. اتنی بات انسان کی سمجھ میں آ جائے کہ اس کی حقیقت کچھ نہیں، اگرچہ اس کے اعمال پر دار و مدار ہے آخرت کا، ہے یہ دھوکہ اور فریب، لیکن الدنیا مزرعۃ الآخرہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی زندگی جو ہے یہ آخرت کی کھیتی کے مانند ہے، یہاں جو کچھ تم کاشت کرو گے اس کا رزلٹ تم نے آخرت میں جو ہے وہ کاٹنا ہے، اس کی فصل تم نے لینی ہے. لہذا انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ میں نیک اعمال کی فصل جو ہے وہ یہاں کاشت کر کے جاؤں تاکہ مجھے اس کا زیادہ سے زیادہ. اور ظاہر ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھیتی سے تشبیہ دی ہے تو یہاں ہم ایک دانہ بوتے ہیں
تو اس کے رزلٹ میں خود قرآن نے کہا کہ سات جو ہے وہ 700 دانے تمہیں مل سکتے ہیں. گویا ایک نیکی کی فصل کاٹیں گے, یہاں جمع کریں گے, یہاں لگائیں گے تو 700 کی امید کے ساتھ وہاں پہنچیں گے. اور اللہ تبارک اللہ چاہے گا تو اگر خلوص ہوگا تو پھر اس سے بھی زیادہ وہ ہمیں عطا کرے گا. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, اور تمہیں لازماً آزمایا جائے گا. یہ میں نے پہلے دن آپ کو بتایا تھا کہ یہ فعل مضارع کے ساتھ جب لام زبر کے ساتھ ابتدا میں اور نون شد کے ساتھ اختتام, پھر اس تاکید کا انتہائی انداز ہے. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, ہم لازماً تمہیں آزمائیں گے تمہارے اموال کے ذریعے سے, تمہاری جانوں کے ذریعے سے. دونوں آزمائشیں اہل ایمان تم پر آ کر رہیں گی. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا, اور تمہیں لازماً سننی پڑیں گی باتیں اہل کتاب میں سے کی بھی جنہیں پہلے کتاب دی گئی ان کی بھی اور مشرکوں کی بھی, اور ان سے کثیر طور پر تمہیں اذیت وہ بھی تمہیں ملے گی, وہ تمہیں برداشت کرنی پڑے گی. یہ قیامت تک کا اصول ہے. آج بھی دیکھیں مسلمان جو ہیں وہ کتنی انہیں باتیں سننی پڑتی ہیں انہی سابقہ اہل کتاب سے بھی اور مشرکوں میں سے. یہ ایسا جال ہے, وہ قرآن نے اس کے اسلوب کو سامنے رکھ دیا کہ یہ قیامت تک تمہاری مخالفت میں یہ جٹے رہیں گے, جڑے رہیں گے, آپس میں اتفاق و اتحاد بھی رکھیں گے. جو بھی اللہ کے راستے میں چلے گا اس پہ یہ باتیں چھانٹیں گے, اس کے خلاف استہزاء بھی کریں گے, مہمات بھی چلائیں گے اور اسے اذیت میں بھی مبتلا کرنے کی کوشش کریں گے. لہٰذا فرما دیا گیا کہ تم اہل کتاب اور مشرکین سے بہت تکلیف دہ باتیں سنو گے, اور ان حالات میں اگر تمہارا رویہ کیا ہونا چاہیے, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا, اگر تم خدا ترسی کی روش پر قائم رہو گے, صبر سے کام لوگے, فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, تو یہ تمہارے لیے بڑے حوصلے کا کام ہوگا. گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اس صبر کے نتیجے میں عظیم اجر سے تمہیں نوازے گا. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ كِتَابُ اللَّهِ لِلْأَرْوَاحِ رُوحٌ بِهِ تَحْيَا النُّفُوسُ وَتَسْتَرِيحُ كِتَابُ اللَّهِ